नाज़रीन ग्रामी, क्या आप सबको मालूम है हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा की शादी की पहली रात क्या हुआ। तो आइए बिना आपका कीमती वक्त जाया किए हम अपनी आज की वीडियो का आगाज करते हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं लॉयल ऑफ इस्लाम। दोस्तों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शाम से वापस आने के बाद हजरत खदीजा मुकम्मल तौर पर शादी के लिए रजामंद थी, लेकिन मसला ये था कि कैसे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पैगाम नकाह पहुंचाया जाए, क्योंकि अरब के रिवाज के मुताबिक पैगाम नकाह मर्द देते थे, ना कि औरतें। आखिरकार जनाब खदीजा ने अपनी सहेली नफीसा बिनते मनिया को अपने घर बुलाया और इससे दरख्वास्त की कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाकर हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिश्ता अज़दवाज कायम करने के लिए इनके इरादे को बयान करने की ज़िमन में जिस तरह भी मुमकिन हो सके हजूर के नजरिया को हासिल करे। नफीसा ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस वक्त मुलाकात की जब आप काबे का तवाफ बजा लाने के बाद लौट रहे थे। नफीसा ने हालो अहवाल पूछने के बाद आपसे सवाल किया, ए मोहम्मद, आप शादी क्यों नहीं करते? हजरत ने जवाब में फरमाया, खाली हाथ शादी नहीं की जा सकती। नफीसा ने कुछ देर सोचने के बाद कहा, अगर मैं किसी ऐसी खातून का तारुफ कराऊं जो जाहो जमाल और शराफत में आपकी हम पल्ला हो और काफी मालो दौलत की भी मालिक हो, तो क्या आप इससे अज़दवाज के लिए आमादा हैं? हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ा सा गौर करने के बाद फरमाया, वो कौन हो सकती है? नफीसा ने जवाब में कहा, खदीजा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया, क्या वो शादी करेंगी? मैंने तो सुना है कि बहुत से लोगों ने इनकी वास्तगारी की है और इन्होंने इन सब को इनकार किया है। अगर वो राजी हों तो मैं मुआफिक और राजी हूँ। नफीसा फौरन जनाब खदीजा के घर पहुंची और उन्हें हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इनके साथ शादी करने की रजामंदी की खबर सुना। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब जनाब खदीजा की आप से शादी करने की रजामंदी और इनसे अज़दवाज की अपनी दिलचस्पी और रजामंदी के बारे में अपने चचा अबू तालिब, अब्बास और अबू लहब को आगाह किया। अबू लहब ने कहा, मेरे भतीजे, हमें अरबों में बदनाम ना करना, तुम खदीजा के लायक नहीं हो। हजरत के चचा अब्बास अपनी जगह से उठकर खड़े हुए और अबू लहब से तेज लहजे में मुखातब होकर कहा, तुम एक पस्त आदमी हो। खदीजा मेरे इस भतीजे के बारे में कौन सा इतराज कर सकती है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिलरुबा जमाल व कमाल के मालिक है। खदीजा कैसे अपने आप को इनसे बरतर साबित कर सकती है? क्या माल या कमाल की वजह से? काबे के खुदा की कसम, खदीजा जितना भी मोहम्मद से मेहर चाहे, मैं घोड़े पर सवार होकर बियाबानों में घूमकर और बादशाहों के महलों में जाकर इसे मुहैया करूंगा। जनाब अबू तालिब अपने भाइयों से सलाह मशवरा करने के बाद इस नतीजे पर पहुंचे कि सबसे पहले जरूरी है कि जनाब खदीजा का नजरिया और इनकी तरफ से मुमकिन शराइत मालूम किए जाएं और इसके बाद कोई फैसला किया जाए। इसके बाद उन्होंने पैगंबर आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी सफिया को खदीजा के पास भेजा ताकि बिलवास्ता इनसे गुफ्तगू करके इस सिलसिले में इनके नजरिए के बारे में आगाही हासिल करें। जनाब सफिया जनाब खदीजा के घर गईं। जब जनाब खदीजा को मालूम हुआ कि सफिया इनकी मुलाकात के लिए आई हैं, तो वो दौड़ के इस्तकबाल करने के लिए आगे बढ़ी और उन्हें अपने मखसूस कमरे में ले गई। जब कमरे में दाखिल हुई तो अपनी कनीजों को हुक्म दिया कि जनाब सफिया के लिए खुर्दो नोश की लजीज नेमतें लाएं और इनकी खातर तवाज़ा करें। जनाब सफिया ने कहा, मैं खाना खाने के लिए नहीं आई, बल्कि मैं इसलिए आई हूँ कि जान लूँ कि जो कुछ मैंने सुना है वो सच है या नहीं। जनाब खदीजा ने ये पूछे बगैर कि
آپ نے کیا سنا ہے اور دوسرے لوگ کیا کہتے ہیں؟ جواب میں کہا جی ہاں آپ نے صحیح سنا ہے، وہ عورت خوش قسمت ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریک حیات بنے، کیونکہ محمد ان کے لیے فخر و مباحات کا سبب ہیں۔ میں محمد کی عظمت اور شخصیت سے واقف ہوں اور ان کے ساتھ زندگی گزارنے کو اپنے لیے سعادت اور ایک عظیم فخر سمجھتی ہوں۔ ان کا مہر بھی میں اپنے مال سے ادا کروں گی۔ جناب صفیہ نے جناب ختیجہ کا دو ٹوک الفاظ میں جواب سن کر خوشی اور مسرت میں کہا، اے ختیجہ، خدا کی قسم آپ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے میں حق باجانب ہیں۔ ابھی تک کسی آنکھ نے آپ کے محبوب کے مانند کسی نور کو نہیں دیکھا اور کسی کان نے ان کے کلام سے شیریں تر کلام نہیں سنا۔ اس کے بعد جناب صفیہ نے حضرت ختیجہ سے رخصت لی اور مسرت و شادمانی کی حالت میں جناب ابو طالب کے گھر کی طرف لوٹی، جہاں پر بنی ہاشم کے بزرگ افراد ان کا انتظار کر رہے تھے۔ جناب ابو طالب کے گھر میں داخل ہونے کے بعد جناب صفیہ نے بنی ہاشم کے بزرگوں کے سامنے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تئیں جناب ختیجہ کے ناقابل توصیف محبت و احترام کو بیان کیا۔ ابو لہب کے علاوہ بنی ہاشم کے تمام افراد یہ خبر سن کر خوش ہوئے، کیونکہ ابو لہب ہمیشہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حسد رکھتا تھا۔ اس کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا اور بنی ہاشم کے بزرگوں نے باضابطہ طور پر جناب ختیجہ کے پاس خواستگاری کے لیے جانے کا فیصلہ کیا۔ 28 سال ہجرت سے قبل، بعثت سے 15 سال قبل، 9 شوال کو جناب ابو طالب اپنے عید کے لباس کو زیب تن کر کے بنی ہاشم کے چند بزرگوں کی سرپرستی کرتے ہوئے حضرت ختیجہ کے چچا عمرو بن اسد کے گھر کی طرف روانہ ہوئے، کیونکہ طے یہ پایا تھا کہ نکاح خوانی کی رسم وہیں پر منعقد ہوگی۔ تواضع اور مہمان نوازی کے بعد سب سے پہلے جناب ابو طالب نے خدائے سبحان کی وحدانیت اور مکہ و محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کے بارے میں ایک خطبہ پڑھا۔ خطبہ پڑھنے کے بعد مہر کے بارے میں گفتگو ہوئی۔ حضرت ختیجہ کے مہر کے بارے میں مختلف اقوال نقل کیے گئے ہیں۔ ابن عباس نے ختیجہ کا مہر 12 اوقیہ ذکر کیا ہے، جبکہ سیرہ ابن ہشام میں 20 بکرہ ذکر کیا گیا ہے۔ مہر دینے کا وقت آیا تو حضرت ختیجہ کھڑی ہوئیں اور اپنے چچا عمرو سے فرمانے لگی، ممکن ہے دوسرے وسائل میں آپ اختیار رکھتے ہوں، لیکن یہاں پر خود مجھے اختیار ہے۔ اس کے بعد کہا، اے محمد، میں نے اپنے آپ کو آپ کی بیوی قرار دیا اور مہر بھی میں نے اپنے ہی ذمہ لے لیا۔ جناب ابو طالب نے حضار سے مخاطب ہو کر کہا، گواہ رہنا کہ ختیجہ نے محمد کو اپنے شوہر کے عنوان سے قبول کیا اور مہر بھی اپنے ہی ذمہ لیا۔ ابو جہل کھڑا ہوا اور غضبناک ہو کر حاضرین سے مخاطب ہو کر بولا، تعجب کی بات ہے کہ عورتیں مردوں کے مہر کو اپنے ذمہ لیتی ہیں۔ چنانچہ ابو طالب غضبناک ہو گئے اور کھڑے ہو کر کہا، جی ہاں، اگر کوئی مرد میرے بھتیجے کے مانند ہو تو عورتیں سب سے گراں قیمت مہر کو بھی اپنے ذمہ لیتی ہیں، اور تم جیسے ہوں تو گراں قیمت مہر لیے بغیر ان سے ازدواج کے لیے آمادہ نہیں ہوتی۔ مہر معین ہونے کے بعد عقد و نکاح کے مراسم منعقد ہوئے اور جناب ختیجہ اس تاریخ کے بعد قانونی طور پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریک حیات بن گئی۔ ناظرین گرامی، یہ یاد رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ملت ابراہیمی پر قائم تھے اور حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی راستی اور طہارت بھی مسلم تھی۔ نیز ورقہ بن نوفل کی تعلیمات کی روشنی میں وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبی آخر الزمان ہی سمجھ کر نکاح کر رہی تھی، اس لیے یہ
انعقاد دین حنیف یعنی ملت ابراہیمی پر منعقد ہوا تھا۔ عقد کی تقریب ختم ہونے کے بعد تمام مہمان اٹھ کر اپنے گھروں کو چلے گئے۔ رسول اللہ بھی اپنے چچا ابو طالب کے ساتھ گھر جانے کے لیے کھڑے ہوئے۔ جناب ختیجہ چونکہ جانتی تھی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنا کوئی گھر نہیں، اس لیے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف مخاطب ہو کر کہا، اپنے گھر کی طرف آئیے کہ میرا گھر آپ کا گھر ہے اور میں بھی آپ کی کنیز ہوں۔ اس کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مخاطب ہو کر کہا، اے محمد اپنے چچا ابو طالب سے کہہ دیجئے کہ 10 اونٹ نہر کریں اور لوگوں کو دعوت کر کے کھانا کھلائیں۔ جناب ابو طالب نے 10 اونٹ نہر کیے اور مکہ کے لوگوں کو کھانا کھلایا۔ اس طرح اس ولیمے کے ذریعے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عقد و شادی کی تقریب اختتام کو پہنچی۔ ناظرین گرامی، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اب آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔